قضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. فیصلہ کیا تیرے رب نے کہ نہ پوجو مگر صرف اس کو, عبادت صرف خدا کی. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانَا, اور ماں باپ کے ساتھ ہمیشہ احسان کرنا, ان کے ظلم کے مقابلے میں رحم, ان کی بے روحی کے مقابلے میں محبت, ان کے نہ دینے کے باوجود ان کو سب کچھ دینا, ان کی غلطیوں کو معاف کرنا, ان کا ادب و احترام, تکریم و تعظیم ساری زندگی ایک جیسے کرنا, یہ احسان ہے. اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما, اگر پہنچ جائے تیرے ہوتے ہوئے بڑھاپے کون میں سے ایک یا دونوں, فلا تقل لهما اف, کہنا نہیں ان کو اف تک, اف ابا تم نے کیا کیا, اف امی کیا, اوئی بدماش زمانہ, ماں باپ کو کوئی اف ٹف کرتا ہے؟ اب مفسرین نے لکھا ہے بیماری میں جب بیمار ہو کر کے اف آہ آہ اور ماں کو تکلیف ہوتی ہے تو یہ نہ کرو, روکو اسے, یہ بھی نہ کرو اف. یہ نہیں ہے کہ اف نہ کرو اور ڈنڈا لے کے پٹائی کرو, کہ میں نے اف نہیں کیا ہے. وہ ہے ولا تنہرہما, جھڑکیے نہیں ان کو, وقل لہما, اور کہے ان کے لیے, کہو ان کو قولن کریما, بات بہت عزت والی, چھوٹا بن کے بات کرو, چھوٹا بن کے, شعر ایسا سینہ نکال کے نہیں. روح المانی میں اس جگہ لکھا ہے آلوسی نے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ میرا بیٹا ہے, بڑی محبت سے اس کو میں نے بڑا کیا ہے, اس کی شادی کی سب کچھ, اب وہ میرے ساتھ سختی کرتا ہے. تو جبریل نے کہا حضرت کو کہ اس نے ان باتوں کو نظم کیا ہے, وہ ذرا نظم سن لو, لے آؤ, کون ہے وہ؟ اور روح المانی لا 15-16, کوئی ہے وہاں انسان کا بچہ؟ یہ نہیں ہے, بیٹھو. تو حضرت نے ان سے کہا کہ آپ نے اس بارے میں جو نظم کہی ہے نا وہ سنائیے. اس نے کہا نظم وہ تو میں نے دل میں کہی ہے اور میرے کانوں نے بھی نہیں سنا ہے. تو حضرت نے فرمایا ابھی میرے پاس جبریل آیا ہے اور اس نے مجھے کہا ہے, اور اس نظم کا حاصل یہ ہے کہ میں اتنا چھوٹا تھا میں تمہیں بڑا کرتا تھا, اور جب آپ بیمار ہوتے تھے تو میں ساری ساری رات جاگتا تھا اور قسم قسم کی پریشانیاں تیری وجہ سے میں اٹھاتا تھا, اب تو میرے ہاتھ کو پکڑ کے اور موڑتا ہے ایسا, اس لیے کہ آپ جوان ہو گئے اور میں کمزور ہو گیا. بس یہ سنتے آ حضرت نے اس کے بیٹے کو گریبان سے پکڑ لیا اور فرمایا سیدھا ہوتا ہے یا نہیں, ابھی میں خدا کو کہوں تجھے بھی جہنم میں ڈال دے, ماں باپ کے ساتھ کوئی ایسا کرتا ہے؟ فاحذہ بتلابی بھی ابنی حدیث میں, ایسے گریبان سے پکڑ لیا آپ, پوری زندگی آپ نے کسی کو گریبان سے نہیں پکڑا, ماں باپ کے گستاخ کو پکڑا ہے. اللہ, اس جگہ آلوسی نے روح المانی میں وہ درد بھری نظم نقل کیے. اللہ, ماں باپ بڑھاپے میں کمزور ہو جاتے ہیں بچوں کی طرح, ذرا سی بات پر ناراض, ذرا سی بات پر راضی, اولاد کے لیے بہت بڑی آزمائش ہے. بوڑھے ماں باپ جب کسی کے ہو ان کو زیادہ خاتمات, زیادہ ذکر, زیادہ نفلوں کی ضرورت نہیں, بس وہ قبلے و کعبہ ہے, ان کو راضی رکھے. واخفض لهما جناح الذل من الرحمہ, موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا میں ہمیشہ آتا تھا نہیں ڈرتا تھا, اب جب آتا ہوں ڈر سا لگتا ہے. کوئی طور اللہ تعالیٰ نے کہا پہلے تیری ماں زندہ تھی, وہ بوڑھی بیمار بستر پہ پڑی رہتی تھی, دعائیں کرتی تھی, آپ بے خوف تھے, اب جب سے وہ مری ہے نہتے ہو گئے. کمزور لولے لنگڑے ماں باپ, ان کے وجود سے اولاد کو تقویت حاصل ہوگی, یاد رکھ. دیکھیے روضۃ الریاحین,
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، جھکا دے ان دونوں کو بازو عاجزی کے مہربانی سے. بالکل ابا جی آپ کیسے ہیں، اما جی آپ خیریت سے؟ یعنی کہ ابا کیا کر رہا ہے؟ تو ربان کا بچہ. وقر رب ارحمہما، اور آپ کہیے پروردگار ان کو مالا مال کیجئے، کما رب بیانی صغیرا، جیسے انہوں نے میری پرورش کی چھوٹا تھا. چھوٹے کس طرح تھے؟ شلوار پہن سکتے تھے، پیچھے سے کھلا، آگے سے کھلا، ادھر پیشاب، اتھے گند، اتھے نجاست. اور ماں باپ کبھی کسی کو پیٹ کے باہر گلی میں پھینک جائے کہ نکل جائے یہاں سے، ہم اتنا پیشاب پہانا نہیں صاف کر سکتے. نہیں نہیں، اللہ نے ماں باپ کے دل میں کیسی محبت ڈالی ہے. اللہ، اللہ، ربکم اعلم بما فی نفوسکم، تمہارے پروردگار خوب جانتے ہیں جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے. ان تکونوا صالحین، اگر ہو تم نے کردار، فانہ کان للاوابین غفورا، بس بے شک وہ بھی اللہ کو چاہنے والوں پر بڑا مہربان ہے. اواب، جو اللہ کی طرف جا رہا ہو محبت سے، اواب. اللہ، مشہور ہے کہ جو مغرب کی دو سنتوں کے بعد چھ نوافل پڑھے وہ اوابین کی نماز ہے، لیکن اس کی تائید حدیث سے تو نہیں ہے، عمل ہے امت کا، اور اس میں اشراق چاش وغیرہ بھی آئی ہے. اوابین کو جو لوگ اوابین پڑھتے ہیں، اللہ تین عزتیں دے گا، کبھی بے عزتی نہیں دیکھے گا، کبھی رزق کی تنگی نہیں دیکھے گا، کبھی بے مرادی کا سامنا نہیں پائے گا. وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ، دیجئے رشتہ داروں کو ان کا حق، دے دو ان کو، وَالْمِسْكِينَ داروں کو، وَابْنَ السَّبِيلِ اور مسافروں کو، وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا، اسراف نہ کرنا اسراف کر کے. ان المبذرین، ضرورت سے زیادہ خرچ کرنے والے، کانو اخوان الشیاطین، شیطان کے بھائی، وکان الشیطان لربی کفورا، و شیطان رب کا ہے ہی نافرمان. وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمْ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَّبِّكَ، اور اگر آپ منہ موڑے ان سے ڈھونڈتے ہوئے رب کی رحمت کو، کبھی آپ نے بے توجہی کی اللہ کی رحمت سے، ترجو ہاں جس کی آپ کو امید ہے، فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَّيْسُورًا، بس بات کریں ان سے بات نرم. خیر اس وقت کوئی چیز نہیں ہے، جیسے ہی آئے گی انشاءاللہ دے دے گی.